الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. 27 پارہ ہے اور سورہ حدید ہے، اور سورہ حدید کی یہ آخری دو آیات ہیں اور ان پر 27 پارہ بھی مکمل ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو، یعنی وہ ایمان والے جو عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، اے وہ لوگوں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، وآمنوا برسولہ، اور اس کے اس رسول یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لاؤ. یؤتکم کفلین رحمتہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت کے دو حصے عطا فرمائے گا. ویجعل لکم نورا تمشون بہ، اور تمہارے لیے ایسا نور پیدا کر لے گا، ایمان کا نور جس کی روشنی میں تم چلو گے. ویغفر لکم، اور تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے گا. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہے. لئلا یعلم اہل کتاب الا یقدرون علی شیء من فضل اللہ، تاکہ اہل کتاب ایمان قبول، تاکہ اہل کتاب یہ بات جان لے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے فضل میں سے کسی بھی چیز کو پر قادر نہیں ہو سکتے جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائیں. وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ، اور اللہ تعالیٰ کا فضل تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. یُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ، جس کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اپنا فضل عطا کرتا ہے. وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے. پچھلی آیات کے اندر یہ بات آئی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے سلسلے میں، بنی اسرائیل کے انبیاء کے سلسلے میں آخری پیغمبر بنا کر بھیجا، اور ان کے جانے کے بعد جب امت کے اندر بگاڑ آیا اور قوم کے حکمرانوں اور بڑے طبقے کے لوگوں نے دین کو بگاڑنا شروع کیا، تو کچھ لوگوں نے ان کو سمجھایا اور ان کا مقابلہ کیا جن کو قتل کیا گیا، اور دوسرے لوگوں نے زبان سے سمجھاتے رہے ان کو بھی قتل کر دیا گیا، اور تیسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی، رہبانیت اختیار کر لی تھی کہ ان کے ساتھ دنیا داروں کے ساتھ رہنے سے ہمارا دین بگڑ جائے گا اور اس سے ہماری دنیا آخرت برباد ہو جائے گی. تو انہوں نے اپنے لیے رہبانیت اختیار کر لی، سب کچھ چھوڑ کر جنگلوں میں چلے گئے اور لذات اور خواہشات کی زندگی کو بالکل چھوڑ دیا، حتیٰ کہ اپنی جو جائز ضرورتیں تھیں ان کو بھی چھوڑ دیا. لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے رہبانیت کو اختیار تو خود کیا تھا لیکن پھر اس کی رعایت نہ رکھ سکے، اور پھر اس کے نتیجے میں اور بہت سے گمراہیوں میں پیدا ہوگی. چنانچہ انہوں نے یہ طے کیا تھا شادیاں نہیں کریں گے، تو شادیاں نہ کرنے کی صورت میں، یا ظاہر ہے کہ نکاح انسان کی ایک ضرورت ہے اور ایک عبادت ہے، تو اس کو چھوڑنے کی وجہ سے وہ اور گناہ مبتلا ہو گئے، تھے تو راہب لیکن زنا میں مبتلا ہو گئے اور گندی باتوں میں مبتلا ہو گئے، اور ہر وقت ان کی نگاہ لوگوں کی، خود تو دنیا کو چھوڑ دیا لیکن دوسرے لوگوں کی جیبوں پر ہر وقت نظر ہوتی تھی کہ ہمارے لیے کوئی ہدیہ لے کر آئیں، کوئی کھانا لے کر آئیں، کوئی تحفہ لے کر آئیں، تو اس طرح سے وہ اور زیادہ گمراہی میں مبتلا ہو گئے. تو انہوں نے رہبانیت کو اختیار کیا، اس کے نتیجے میں گمراہیوں میں مبتلا ہو گئے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لا رہبانیت اسلام، کہ اسلام میں رہبانیت نہیں ہے، اسلام میں ترک دنیا نہیں ہے کہ انسان بالکل سب کو چھوڑ چھاڑ کر ایک طرف کسی پہاڑ کی چوٹی پر جا کر بیٹھ جائے، وہاں کوئی جھنڈا لگا لے اور پھر جو ہے عبادت میں لگ جائے، یہ اسلام میں نہیں ہے، اس کو رہبانیت کہتے ہیں. تو اسلام میں ترک دنیا نہیں ہے.
لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ترک دنیا بھی نہیں ہے لیکن غرق دنیا بھی نہیں ہے، کہ انسان ہر وقت جو ہے وہ دنیا ہی کی فکر میں لگا رہے، صبح اٹھے تو پہلے سوئی دنیا کی، یا رات کو سوتے ہوئے آخری خیال بھی دنیا کا ہو، ایسے ہی نہیں ہونا، ایسے بھی نہیں ہونا چاہیے، کچھ وقت آدمی کو اپنی آخرت کے لیے بھی نکالنا چاہیے، اور دنیا کی زندگی میں لگتے ہوئے دنیا کے سارے کاموں کو کرتے ہوئے آدمی اسی کے دوران اپنی آخرت کی بھی فکر کرتا رہے، اس کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کرتا رہے۔ آج کی جو یہ آخری دو آیات ہیں، آیت نمبر 28 اور 29، ان دو آیتوں میں پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو۔ یہودیوں اور عیسائیوں کو قرآن میں جہاں بھی خطاب کیا گیا ہے وہ اہل کتاب سے خطاب کیا گیا، ان کو اہل کتاب کہا جاتا ہے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے اس عنوان کو ہٹا کر ان کو بھی ایمان والا کہا ہے، ایمان والا اس اعتبار سے کہا ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہیں، اور ان کو یہ دعوت دی جا رہی ہے کہ جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو یا یہودیوں تم حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو، تو یہ تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لاؤ۔ تو اتقوا اللہ، تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو، وآمنوا برسولہ، اور اللہ تعالیٰ کے رسول پر بھی ایمان لے آؤ، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آخری نبی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہ گویا پچھلے سارے نبیوں پر ایمان لانا ہے، اس لیے کہ ہر نبی نے آ کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی خوشخبری سنائی ہے اور ان پر ایمان لانے کی بھی دعوت دی ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا گویا سارے نبیوں پر ایمان لانا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہ لانا گویا پچھلے نبیوں پر بھی ایمان نہ لانا ہوگا۔ اور جا فرمایا تم اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ گے، یؤتکم کفلین من رحمتی، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت کے دو حصے عطا فرمائے گا۔ دو حصے کیوں عطا فرمائے گا؟ ایک تو تم پچھلے نبی پر ایمان لائے، اس کی وجہ سے بھی تم رحمت کے مستحق ہوگے، دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ گے تو پھر تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی وجہ سے دوسری رحمت کے بھی مستحق ہو جاؤ گے، تو تمہیں دوہرا اجر ملے گا، ایک پچھلے انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیمات پر ایمان لانے کا اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا۔ اس لیے آج کے دور میں کسی بھی انسان کے لیے، مسلمان ہونے کے لیے، ایماندار ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا ہے تو وہ عیسائی تو ہو سکتا ہے لیکن مومن نہیں ہو سکتا، اگر یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتا، تو وہ یہودی تو ہو سکتا ہے لیکن وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، اس کو آج کے دور میں مسلمان نہیں کہا جا سکتا، اس لیے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی وجہ سے پچھلی ساری شریعتیں اللہ نے منسوخ کر دی ہیں، اب حضور علیہ السلام کی ہی شریعت قیامت تک چلے گی اور آپ علیہ السلام ہی کی نبوت قیامت تک چلے گی۔ اور اللہ نے فرمایا کہ ایک تو اگر تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ گے تو اس میں ایک انعام تو یہ ملے گا کہ دوہری تمہیں رحمت ملے گی، دوہرا ثواب ہوگا، دوسرا فرمایا یجعل لکم نورا تمشون بہ، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے ایک نور پیدا کر دے گا جس نور کی روشنی میں تم دنیا کی زندگی گزارو گے، وہ ایمان کا نور تمہارے ہر وقت ساتھ ہوگا۔ جب ایمان کا نور آدمی کے دل میں ہوتا ہے تو اس کی روشنی میں آدمی اپنی زندگی کا صحیح تعین کر سکتا ہے، اچھے برے کی پہچان کر سکتا ہے، اور فرمایا کہ یہی نور تمہیں قبر میں بھی کام آئے گا اور آخرت کے اندر پل صراط کے اوپر سے گزرنے میں بھی تمہارے لیے آسانی پیدا کرے گا۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو بھی اللہ معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ یہ 28 نمبر آیت ہوئی۔ اگلی آیت میں فرمایا کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کی دعوت اس لیے دی گئی ہے لِئَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ، تاکہ اہل کتاب یہ جان لیں کہ اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، اگر وہ اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضل میں سے کسی بھی چیز کو حاصل نہیں کر سکتے، اللہ کا فضل ان کو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فضل تب ملے گا ان کو جب وہ حضرت
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے. ان الفضل بید اللہ, فضل تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. یؤتیہ من یشاء, جس کو وہ چاہتا ہے دیتا ہے. اور کس کو دے گا؟ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے گا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی کو اختیار کرے گا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کامل تابعداری کو اختیار کرے گا, پھر اللہ تعالیٰ اس کو فضل عطا فرمائے گا. واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ تعالیٰ بہت بڑے فضل والا ہے. تو الحمدللہ یہ 27واں پارہ بھی مکمل ہوا اور اس کے ساتھ ہی سورہ حدید بھی پوری ہو گئی. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور ہمارا باقی درس